السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کی تمنا کی تکمیل کے لیے ایک عمل سیکھیں گے۔ جو شخص ایک سال تک یہ عمل ارکان شریعت کی رعایت رکھتے ہوئے کرے گا تو انشاءاللہ تعالی اگلے ہی سال اسے مدینہ منورہ میں حاضری نصیب ہوگی۔ لا إله إلا الله الفتاح العليم الرقيب المنان، لا إله إلا هو الفتاح العليم الرقيب المنان۔ سو مرتبہ پڑھنا ہے اور پھر اللهم صل على محمد أفضل صلواتك، اللهم صل على محمد أفضل صلواتك۔ یہ بھی سو مرتبہ۔ اس ویڈیو میں اتنے ہی، اللہ حافظ۔